मेरे रब की कसम, कोई यहां मौज करने नहीं आया, ना कोई कर सकता है। शराब पीने को मौज थोड़ा ही करते हैं, बदकारी करने को मौज थोड़ा ही कहते हैं, और माल मुल्क को मौज थोड़ा ही करते हैं, दिल की खुशी को मौज कहते हैं। और उस खुशी पे मेरे अल्लाह का कब्जा है। वो पैसे से नहीं आती, वो शराब से नहीं आती, वो औरत से नहीं आती, वो गोदों से नहीं आती। अलहका व अबका, खुशियां अल्लाह देता है, आंसू अल्लाह देता है। इस दिल को खुश करने का रास्ता ये नहीं है कि आजाद हो जाओ, ये नहीं है कि अल्लाह का इनकार कर दो। यहां उस जहान की खुशियों का रास्ता है, अल्लाह के सामने झुक जाओ कि इसका कायनात का पत्ते से लेकर हमारी पहाड़ तक खालिक अल्लाह ताला है, अल्लाह है, अल्लाह है। अल्लाह मेरे शायर की कब्र रोशन करे। अरबी भी अच्छी पढ़ी, अल्लाह का फजल है। उर्दू तो अपनी जुबान है, अंग्रेजी भी पढ़ी, अल्लाह का फजल है। फारसी की भी शुद्ध ली। मैंने ऐसा शायर नहीं देखा, ना उर्दू में, ना अरबी में, ना फारसी में। ये तो मेरी जुबान, अंग्रेजी तो वैसे ही पता नहीं की हो जाइए, उसमें तो शायरी है भी सही है। मेरे शायर का कहना है, हिच चीजें खुद ब खुद चीजें नशुद, हिच आहिन खंजरे तेरे नशुद, हिच हलवा ई नशुद उस्ताज का, ता गुलाम शक्र रेजे नशुद, मौलवी हरगिज नशुद मौला रूम, ता गुलाम शम्स तबरेजे नशुद। मौलाना रूम और शम्स तबरेज पीर मुरीद कट्ठे हैं पूनिया में, तुर्की का शहर है पूनिया, इधर मुरीद साहब हैं, इधर पीर साहब हैं। मौलाना रूम पे फलसफा गालिब था, वो ये अशार क्या है, अलामा इकबाल फरमाते हैं, कोई चीज खुद ब खुद चीज नहीं बनती, पड़ा हुआ लोहा सदियां गुजर जाएं या करोड़ों गुजर जाएं साल, वो अपने आप खंजर नहीं बनता, सीखे बगैर कोई सीखा हुआ नहीं बनता। मौलवी रूम से मौलाना रूम बने जब शम्स तबरेज में के हाथों में हाथ दिया। तो इसकी एक कहानी है जिस पर उन्होंने ये रुबाई लिखी है, ये उन्होंने नज़्म लिखी। इन पर फलसफा गालिब था, मंतिक, तो वो तकब्बुर पैदा कर देता है ये इल्म। मस्जिद में दर्स हो रहा है और उन किताबों का ढेर लगा, साथ हाउस था। शम्स तबरेज देहाती हुलिये में आए, पाँव में जूता भी नहीं था, पगड़ सा बांधा हुआ, तो बड़े भूलपन में कहते हैं, मौलाना रूम से इंचीस किताबें पढ़ी थी, इंचीस ये क्या है। तो उन्होंने देखा जाहिल, तो उन्होंने बड़े तकब्बुर से कहा, इहा अस के तू नमीदानी, ये वो है जो तू नहीं जानता। वो एकदम आगे बढ़े, उन्होंने पूरी किताबों को यूं धक्का दिया, तो जाके हौज में गिर गई। तो मौलाना रूम ने सो, तेरा बेड़ा डूब जावे ओ ना मुरादा, एक ही गीत, एक कोई हूं कंप्यूटर पे बिचो मैं दूसरा रिकॉर्ड लवा, वो ये तूने क्या किया, मेरी सारी जिंदगी की जोहद बर्बाद कर। हम उसको राय पानी में उतरे और एक एक किताब खुश्क मिट्टी उड़ रही और बाहर निकालते गए, सारी खुश्क किताबें धूल उड़ रही सामने रख दी। मौलाना रूम अफसर पकड़ के बैठे, ये चीज ये क्या है। तो अब शम्स तबरेज बड़ी मासूमियत से बोले, यहां अस्त के तू नमीदा है, ये वो है जो तू नहीं जानता, जो तू नहीं जानता। फिर फलसफा रह गया, मंतक भी रह गई, फिर मस्तवी मौलाना रूम वजूद में आई, जिसका इल्म आज भी बहते चश्मे पानी की तरह। मुझे अल्लाह को मानना है, मुझे अल्लाह को तस्लीम करना है, मुझे अल्लाह के सामने खड़े होना है, मुझे मेरे रब ने मौत देनी है, वो मेरे सामने खड़े करना है। मैं उस दिन सुरखरू हो जाऊं, मैं उस दिन कामयाब हो जाऊं, वो मेरे सीधे हाथ में पेपर पकड़ा दे और मेरा नारा हो। अभी आप लोग नारे नहीं लगा रहे थे, ये खुशी का इजहार होता है। फअम्मा मन उतिया किताबहु बियमीनिही, जिसके सीधे हाथ में पेपर आएगा फयकूल हो, वो एक नारा लगाए तो उसको कुरान ने लफ्ज बना दिया, है ओ मुकरऊ किताबिया, वो किताब लेकर ना ओ ओ, वो कहेंगे तुम क्यों है मर्द या औरत, वो कहेगा या कहेगी, मेरा पेपर देखो, पेपर देखो, पास हो गया, पास हो गई। अब वो जो पकड़े हुए हैं वो कहेंगे कैसे होगी, तुम कैसे पास हो गए, तो वो आगे कहेगी या कहेगा, इन्नी वनंतु अन्नी मुलाकिन हिसाबी, मुझे पता था मुझे हिसाब देना है,
مجھے حساب دینا ہے, میرے سر پر میرے اللہ کی نظر ہے, وہ یہ دیکھ رہا ہے. میں تیاری کرتا ہوں, جیسے آپ جو تیاری کرتے ہیں بڑے اچھے نمبروں سے پاس ہو جاتے ہیں, جو ہماری طرح خالی کتابیں کھول کے دیکھتے ہیں پھر وہ گزارے نالی پاس ہوتے ہیں. تو اوپر سے جواب آئے گا اللہ کا, فہو فی عیشت راضیہ فی جنت عالیہ قطوفہا دانیہ, مبارک میرے بندے کو وہ آئیڈیل ہوم آئیڈیل لائف. دیکھو بچو, دنیا آئیڈیل ہوم بھی نہیں آئیڈیل لائف بھی نہیں, یہ پیپر ہے, پیپر ہو رہا ہے, مالدار کا بھی فقیر کا بھی بادشاہ کا بھی عورت کا بھی مرد کا بھی پیپر ہے. جو دینے میں کامیاب ہو گیا آئیڈیل لائف اب شروع ہوگی. تجھے ہو آئیڈیل لائف مبارک ہو. کہاں؟ فی جنت عالیہ, عالی شان جنت میں. کیا اس میں؟ قطوفہا دانیہ, پھلوں کے خوشے جھکے ہوئے پکے ہوئے. کیا کریں؟ کلو کھاؤ, بشربو پیو, ہنیہ. ہنیہ کیا ہے؟ کھاؤ گے بیماری کوئی نہیں, پخانا کوئی نہیں, پیو گے بیماری کوئی نہیں, پیشاب کوئی نہیں. کیوں؟ بما اسلفتم فی الایام الخالیہ, وہ جو لاہور میں مجھے تم راضی کر گئے, مجھے راضی کر, آج اس کا صلہ ہے کہ جاؤ ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جاؤ. موت مر گئی, بڑھاپا مر گیا, دکھ مر گئے, غم مر گئے, بےچینیاں مر گئیں, شرمندگیاں مر گئیں, ہر دکھ درد میرا رب چن دے گا, چن دے گا. میرے عزیزو, ہم اس پیپر میں سے گزر رہے ہیں. اس اللہ کو راضی کرنے کا راستہ, وہ بایولوجی نہیں, وہ باٹنی نہیں, وہ زولوجی نہیں, وہ فزکس نہیں, وہ کیمسٹری نہیں, وہ سوشیالوجی نہیں, وہ سائنس نہیں, وہ ٹیکنالوجی نہیں. ایک راستہ, ایک, جیسے اللہ ایک راستہ ایک, اللہ ایک راستہ ایک. وہ راستہ کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ. وہ راستہ کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ. وہ راستہ کیا ہے؟ محمد الرسول اللہ. یہ ساری میری نسل محمدی بن جائے. لا الہ الا اللہ کا دوسرا حصہ محمد الرسول اللہ. لفظ اللہ چار حرف ہیں, لفظ محمد بھی چار حرف ہیں. لفظ اللہ میں کوئی نقطہ نہیں, لفظ محمد میں بھی کوئی نقطہ نہیں, لفظ احمد میں بھی کوئی نقطہ نہیں. اللہ, محمد, احمد, چار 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 مل کے 12 بنتے ہیں. جب میرے رب نے کلمہ جوڑا تو لا الہ الا اللہ بھی 12 حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ بھی 12 حرف ہیں. بیلنس کر کے ہمیں کلمہ دیا, اور یہ اعلان ہے, اعلان ہے کہ اگر اللہ تک پہنچنا ہے تو سید ہونے کی ضرورت نہیں ہے, بادشاہ قریشی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر اللہ تک پہنچنا ہے تو غلام محمد بننے کی ضرورت ہے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کہ اللہ کو قلم تیرے ہیں. تو میرے عزیزو, اللہ آپ کو دنیا کا علم بھی خوبصورت دے, اتنا دے کہ آپ باہر کی ڈگریوں کے محتاج نہ رہو. آپ کو امریکہ اور فرانس اور یورپ اور آسٹریلیا کی ڈگری کی محتاجی نہ رہے. تمہاری اپنی, تمہارا اپنا علم اتنا زبردست ہو کہ تم سے سیکھنے لوگ آئیں. یہ تب ہوگا جب ہمارے ادارے علم دینے والے بنے اور تم لینے والے بنے. نہ تم لینے والے ہو, نہ یہ دینے والے. میری نسل میں صرف ڈگری کا شوق رہ گیا کہ مجھے پیپر ہاتھ میں آ جائے اور مجھے کوئی جاب مل جائے, مجھے کوئی جاب مل جائے, مجھے کوئی جاب مل جائے. میں چاہتا ہوں تمہارے سینے اس علم کے ساتھ اتنے روشن ہوں کہ دنیا تمہارے سامنے جھکے. اللہ نے آدم کے سامنے فرشتوں کو جھکایا علم کی بنیاد, علم کی بنیاد, علم کی بنیاد پر. جب فرشتے جھک گئے تو دنیا کی طاقتیں بھی جھکیں گی. اب علم والے بنو, صرف ڈگری والے نہ بنو, علم والے بنو, علم والے بنو. وعلم آدم الاسماء كلها اقرا باسم ربك الذي خلق, خلق الانسان من علق, اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم. ہماری شان علم میں پوشیدہ ہے, ہماری بڑائی علم میں پوشیدہ ہے. لیکن میرا درد ہے, میرا دکھ ہے کہ میری نسل کو علم کا شوق نہیں, صرف ڈگری کا شوق. جاب مل جائے, ڈگری مل جائے, چاہے کچھ بھی نہ آتا جاتا ہو. در مصطفیٰ پر جھکنے کے لیے کوئی لمبے چوڑے کام نہیں ہے. چند باتیں بتاتا ہوں, اسی سے سارا کام ہو جائے گا. ایک نماز ہے جو میرے رب نے 5 وقت فرض کی ہے, اس میں معافی کوئی نہیں ہے. میرے نبی دنیا میں تشریف لائے, سبحان اللہ, کس انداز سے آئے کہ پیدا ہوئے, پیدا ہونے کی شان یہ تھی
کہ ختنہ ماں کے پیٹ سے ہوا پڑا تھا. پیدا ہونے کی شان یہ تھی کہ ناف اور آنت کٹی ہوئی تھی ماں کے پیٹ سے. پیدا ہونے کی شان یہ تھی کہ آپ باہر نکلے تو خوشبو پھیل گئی, گندگی کوئی نہیں باہر آئی, خوشبو پھیلی, نور پھیلا اور مہک گیا پورا کمرہ. پیدا ہونے کی شان یہ تھی کہ جب ماں کے پہلو میں لٹایا تو آپ نے ایک دم کروٹ بدلی, امامی ڈر گئی, دائی بھی ڈر گئی. شفا بنت اسد آپ نے اس سجدے میں سر رکھا, اسے فل سجدہ, گھٹنے اٹھا کے ہاتھ رکھ کے, یعنی اوندھے نہیں ہوئے, سجدے میں گئے, سجدے لمبا سجدہ کی, لمبے سجدے کے بعد یہاں اس ہاتھ پہ زور اور یوں چھاتی اٹھائی اور اس ہاتھ کو اوپر کر کے انگلی ایسے کی تو نور ہی نور چاروں طرف پھیل گیا. اور پھر آپ گرے اور معصوم بچہ آتے ہی سجدہ لے کر آئے, امت کو پیغام دیا کہ سجدے لایا. وہ جی پڑھی نہیں جاندی, وہ جی میٹنگ تھی, وہ جی یہ تھا, وہ جی لیکچر تھا. ہائے ہائے, کربلا سے بڑی مصیبت تو نہیں آتی تم پر جب وہاں میرے نبی کے نواسے نے نہیں چھوڑی تو باقیوں کے لیے چھوڑنے کی گنجائش مٹا دی ہے. اور جب دنیا سے جا رہے تھے اور آپ کے آخری الفاظ تھے السلام وما ملکت ایمانکم, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا, اور میری امت کے غریبوں پر رحم کرنا, نماز نہ چھوڑنا, میری امت کے غریبوں پر رحم کرنا.